अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आज कुछ नई ख़बरों के साथ। आज अभी मैं व्लॉग बनाने से पहले थोड़ी देर पहले मैंने देखा ट्विटर, तो पता चला कि जनाब आमिर डोगर साहब जो हैं उनको भी उठा लिया गया है। तो और उनको उठाया है सुहेल चौधरी आरपीओ जो हैं। ये सब काम जो हैं ये ब्यूरोक्रेसी की मदद से किए जाते हैं। ब्यूरोक्रेसी जो है हमारी इस कदर करप्ट है और इस कदर ये नवाज़ शरीफ ने और ये इन दो भाइयों ने, ख़ास तौर पे इन दो भाइयों ने इनको नवाजा हुआ है, कि ये उनके नौकर बने हुए हैं सारे आरपीओ। किस किस का नाम न लें हम। तो यहाँ से बात शुरू हुई। शेख रशीद का भी आज था कि उनको भी मरी लेके जाया गया और उन्होंने कहा है कि जनाब हथकड़ी मेरा जेवर है और जेल मेरा ससुराल, मौत मेरी महबूबा, हथकड़ी मेरा जेवर और जेल मेरा ससुराल। तो ये देखें, ये चल रहा है, समझ नहीं आ रही इस मुल्क में क्या हो रहा है। लेकिन आज मेरा जो सबसे पहले मैं बताना चाह रही हूँ, शायान जो 17 इयर्स का एक लड़का है इंग्लैंड में, और उस पे वो बेसिकली जो था इनकी ज़रा बजा रहा था, इनकी इस पूरे ख़ानदान की। एवनफील्ड डिपार्टमेंट के बाहर वो हमेशा एहतजाज लेके पहुंच जाता था और सबसे ज़बरदस्त किस्म का उसने जो है ना वहाँ लोगों को इकट्ठा करके रखा हुआ था, जो सारे वहाँ एहतजाज करते थे। इनको याद दिलाते थे कि हाँ जी आप चोर हैं, चोर चोर के नारे लगवाते थे। तो उस पर मुकदमा उन्होंने किया, लेकिन वो इंग्लैंड में किया मुकदमा। यहाँ तो ये बादशाह सलामत है ना, यहाँ तो किसी बंदे को उठा लेते हैं, उसकी फिर कुछ अर्से बाद लाश मिलती है, पता ही नहीं चलता बंदा कहाँ जाता है। तो वहाँ तो इंग्लैंड में उन्होंने किया। इंग्लैंड पर उस पर इल्ज़ाम लगाया कि इसने अटैक किया है हमारे पे। एक बड़ी लंबी सी उसकी वो है डिटेल है कि अटैक किया सिक्योरिटी गार्ड पे, सिक्योरिटी गार्ड जो है वो ज़ख्मी हो गया, सारा कुछ। अच्छा, ये तो उन्होंने किया, लेकिन दूसरी तरफ जियो ने और दुनिया न्यूज़ ने, जो इनके नौकर हैं जियो वाले और दुनिया वाले, तो उन लोगों ने जो खबर चलाई, खबर भी बड़ी डिटेल सी है कि जनाब ऐसे हुआ कि उसको मारा गया, सिक्योरिटी गार्ड को लगी बड़ी डिटेल। तो ये खबर उन्होंने खबर चलाई और ये जो बच्चा है ये माशाल्लाह इतना बहादुर, मैं क्या कहती हूँ, अल्लाह हर एक को ऐसी औलाद दे। तो ये चला गया अदालत में, और अदालत में चला गया, और ये अदालतें तो थी पाकिस्तान की थोड़ी थी, ये अदालतें तो सच में अदालतें हैं ना। ये अदालतें कोई ऐसी तो नहीं जो हमारी 130वें नंबर वाली तो नहीं थी। तो वो अदालत से जाके वो जियो को उसने जो है ना नाको चने चबवा दी। और मेरे खिलाफ बहुत सारे एलिगेशन लगाए गए थे कि मैंने नवाज शरीफ को अटैक करने की कोशिश की है और मैंने उनके सिक्योरिटी गार्ड को इंजर कर दिया है। मैंने ऑफकॉम में कंप्लेन की थी जियो न्यूज़ और दुनिया न्यूज़ की, उन्होंने इस खबर को एयर किया था। ऑफकॉम का भी फैसला आ गया दोनों केसेस में, और ऑफकॉम ने डिसाइड किया है कि इन दोनों चैनल्स ने मुझे अनफेयरली ट्रीट किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह इन दोनों का ये जो केस था ये मेरे फेवर में हज़ारों पाउंड का जुर्माना हो गया। तो वो इस पे शाहीन सबाई साहब क्या लिखते हैं, क्या शर्मिंदगी है। लंदन के 16 साल के शयान अली ने हिम्मत करके पाकिस्तानी मीडिया के पहाड़ जियो पर ऐसा केस किया कि पहाड़ रुई का निकला, चारों शाने धड़ामचित हो गया और बच्चा अदालत का फैसला ले आया। अब लंदन की अदालत पर लाखों पाउंड का हर्जाना भी दिलवाएगा, जियोगे ऐसे मरोगे ऐसे। तो ये चीज़ थी, और शयान अभी बात कर रहा था तो बड़ा अच्छा, मैंने कहा यार क्या माशाल्लाह प्यारा तरबियत है। और कह रहा, उसने कहा कि जनाब मरीम नवाज ने भी ट्वीट किया था कि इसको छोड़ना नहीं है। क्या लोग हैं यार, क्या लोग हैं, छोटे से बच्चे से भी डरते हैं और बातें करते हैं क्या। तो उसने कहा ऑल करप्ट वर्सेस 17 ईयर्स ओल्ड, और वाकई यही है। इसी तरह जैसे ऑल करप्ट वर्सेस इमरान खान, और एक बंदा खड़ा हो जाता है इनके मुकाबले में और उसका मुकाबला ये लोग नहीं, करप्ट लोग कर सकते। लेकिन ये लंदन की अदालतें थी, वहाँ तो हो गया। एक किसी ने बड़ी अच्छी बात कही, मैं कल कहीं स्पेस में थी, कि उन्होंने कहा कि हम जो है ना यहाँ के जो माँ बाप है ना, किसी ने कहा कि वो करने नहीं देते, अक्सर बच्चों को कहते हैं नहीं आप नहीं बोलना। तो उन्होंने कहा ये माँ बाप बोलना चाहते हैं, लेकिन वो इसलिए नहीं बोलने देते कि यहाँ होगा क्या, उसका यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या अदालतें इंसाफ दिलाएंगी। अदालतें उसको बंद करके, अगर ये कहीं पाकिस्तान में होता, ये कहीं मिडिल क्लास होता, ये कोई बहुत अपर क्लास का बच्चा तो नहीं, वहाँ की मिडिल क्लास के बच्चे ही होते हैं ना जो ऐसे होते हैं। तो यहाँ का कोई मिडिल क्लास का बच्चा ऐसे बोलता तो वो बेचारा सारी जिंदगी जेल में सड़ता। तो ये तो हमारी अदालतें और ये तो हमारा इंसाफ है। जैसे शहबाज गिल साहब ने कहा, शहबाज गिल साहब ने भी ऐसी खूब बचाई। उन्होंने कहा कि मैं मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखता हूँ, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने कहा कि मेरे पे मिडिल क्लास में से हूँ, तो मेरे पे गद्दारी के मुकदमे चल रहे हैं, ऐसे मुकदमे चल रहे हैं, मुझे पता नहीं सकते, क्योंकि मैं इनसे डरता नहीं था, मैं बराबर के जवाब देता था, मेरे अंदर खौफ नहीं था, मैं इन वडेरों की औलाद को बराबर टीवी पे टक्करता था। मुझे तब भी धमकियां दी जाती थी। मैं वाहिद हूं पीटीआई में जिसने पीटीआई की हुकूमत में आप सबके सामने हाईकोर्ट में केस भुगते, मुंह पे स्याही डलवाई, अंडे खाए, जूते मारे गए मुझे। मेरी अपनी हुकूमत, मेरा अपना चीफ मिनिस्टर, मेरी अपनी पुलिस मुझे प्रोटेक्ट नहीं कर सकी तब। क्यों? क्योंकि मैं मिडिल क्लास से था। यहां आप किसी और की हुकूमत में किसी शहजादे को हाथ लगा के देखें, ऐसी की तैसी आपकी। गरीब को तो ऐसे उठाते हैं
غریب کو تو ایسے اٹھاتے ہیں, مڈل کلاس کے بندے کو تو ایسے اٹھاتے ہیں جیسے اس کا کوئی حق ہی نہیں ہے. ایف آئی آر ہیں, اتنی دفعات ہیں اس میں کہ میں نے اتنی باتیں نہیں پڑھی, اور 22 گھنٹے دور جا کے ایک ایسا مقدمہ ہوتا ہے, کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا پہلی بات, اور 22 گھنٹے دور جا کے ایک مقدمہ ہوتا ہے, میں وہاں جاتا ہوں, مجھے تو بھئی مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے مار دو یہیں پہ, سزائے موت دے دو, یہی دے دو. تو یہ ہماری عدالتیں اور یہ وہاں کی عدالتیں ہیں, ماشاءاللہ یہ فرق ہے ہمارا. اسی لیے تو ہم آج یہاں کھڑے ہیں, اور وہ لوگ کہاں کھڑے ہیں, کافر لوگ جو ہے نا, اور وہ کافروں کی عدالتیں بہت اچھی ہیں. یہ ہماری جو ہے نا, یہ یہاں سارا کچھ جو ہے یہاں پہ, اور یہ کس قدر مطلب ہم مسلمان بھی ہیں اور کس قدر ہم نیک بھی ہیں. اور آج ابھی ایک سے بڑھ کر ایک دکھ کی خبر ہے, یقین کریں ایک سے بڑھ کر ایک. ابھی جس طرح ثانیہ نشتر صاحبہ کا, ابھی میں وہ ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ احساس ہیلتھ کارڈ پہلے بند کر دیا گیا, سب سے پہلے تو بند کیا انہوں نے, یہ جو پناہ گاہیں وغیرہ بند کی. تو لوگ جو ہے نا, کسی نے کہا کہ میں دیکھتی ہوں کہ جو پناہ گاہوں میں لوگ ہوتے تھے نا, وہ سڑکوں پہ سوئے ہوتے تھے ابھی سردیوں میں, تو بہت دکھ ہوا اور بڑی بدوائیں نکلی, لیکن پتہ نہیں ان کو بدوائیں بھی نہیں لگتی. پھر کیا ہوا کہ پناہ گاہیں بند کی, پھر اس کے بعد ہیلتھ کارڈ بند کیا, ہیلتھ کارڈ بند کیا. اور احساس جو ریڑھی بانوں کو ریڑیاں, یہ میں حیران ہوں, ان کی ریڑیاں پھینکی, ان کو کہا جا رہا ہے کہ پرانی ریڑھی لے آؤ بے شک, یہ والی احساس والی نہیں لانی. اور اب احساس کا جو ہے اسکالرشپ کینسل کر دیا, اسکالرشپ بند کر دیا. اس میں ڈاکٹر ثانیہ نے اتنی, میں ان کی آواز سن رہی تھی جو ان کی ویڈیو ہے دیکھ. ایسے پروگرامز پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. یہ مالیوں, درزیوں, محنت کشوں, لیبررز, خانساموں کے بچے ان اسکالرشپس میں پڑھتے ہیں. ہم ان سے دشمنی کیوں کر رہے ہیں؟ ابو پارٹی لائنز ہو کر اس ریزولوشن کو ایکسیپٹ کریں, بیکاز اگر ہم اس کو منظور نہیں کریں گے تو 20,000 انڈر گریجویٹ اسکالرز کی اسکالرشپ, جو نیڈ اینڈ میرٹ بیس اسکالرشپ ہے, جس میں ان کو پوری ٹیوشن ملتی ہے, جن میں ان کو ہاسٹل کا خرچہ ملتا ہے, آپ اس کا نام بھلے جو مرضی رکھتے ہیں, بٹ فار گاڈ سیک 20,000 غریب گھرانوں کے اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ سے تو آپ محروم نہ کریں. تو کس قدر بے بسی لگ رہی ہے ان کی آواز میں. یقین کریں کوئی بھی ہوگا جو درد رکھتا ہے دل میں, ڈاکٹر ثانیہ ایک درد رکھتی ہیں دل میں, تو جو درد رکھتا ہے دل میں, اس کی ایسی ہی آواز بے بسی نہیں. کیسے انہوں نے بے بسی سے کہا کہ فار گاڈ سیک اس کا کوئی بھی نام رکھ لیں, اس میں بہت غریب لوگ جو ہیں اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. لیکن نہیں, فیشزم, یہ ہم سرجریاں کرانے لندن پہنچ جائیں گے, ہم سب کچھ کریں گے, لیکن ہم غریب کا جو ہے نا, غریب کا کوئی بھلا نہیں ہو لیتے. دیکھیں یہی عمران خان کر چاہ رہے کہ وہ ان کا اپنا کوئی خرچہ تھا ہی نہیں, اپنی جیب سے وہ کر رہا تھا نا وہ شخص, تب بھی اس کو کیسے لوگ باتیں کر رہے تھے. تو یہ لوگ جو ہیں, یہ لوگ کیونکہ ان کو اپنی عائشیاں کریں یا یہ پروگرام جاری رکھیں, تو انہوں نے کہا نہیں, ہم اپنی نام بدل دو, اس کا بسپ نام رکھ دو, جیسے احساس کا آپ نے رکھ دیا, لیکن وہ والا پروگرام جاری رکھا ہے جس سے چھوٹا ان کا ووٹ بینک بنتا ہے. لیکن یہ جو پروگرام ہے, یہ 3 بڑے پروگرام جو ہیں یہ بند. ابھی ایک اور مقدمہ عمران خان کا, جس میں عمران خان کو نااہل کیے جانے کا بہت زیادہ چانس ہے. وہ مقدمہ یہ ہے کہ جناب عمران خان نے اپنی جو ہے ایک شہری ساجد ہے, جس نے کہا عمران خان نے اپنی بیٹی جو ہے, عمران خان نے جو اپنی بیٹی ہے وہ ڈکلیئر نہیں کی ہوئی. جناب یہ حالات ہیں, یعنی کہ ان کو پورے عمران خان کے, یعنی کہ پورا پچھلا انہوں نے دیکھ لیا. باجوہ صاحب نے بھی کہا کہ آپ پلے بوائے تھے, کچھ نکال نہیں سکے اس پلے بوائے میں سے, تو کیا ڈھونڈ کے نکالا ہے کہ کوئی بیٹی تھی اور کیا تھا. یعنی کہ اور کوئی کرپشن نہیں, کچھ نہیں. جو اربوں روپے ڈالر کے کیس ہیں, جو کتنے قتل کے کیس ہیں, منہ پہ لوگوں کی گولیاں ماری ہوئی کیس ہیں, اور یہ عمران خان کو نااہل کس چیز پہ کر رہے ہیں. دیکھیں فیشسٹ ہیں, دیکھیں کیا کرتے ہیں, اور دیکھیں ہم بھی آگے کیا کرتے ہیں. اب دیکھیں کون جیتتا ہے, جنگ تو شروع ہو گئی ہے. تو جناب وزیر اعظم صاحب جو ہیں, یہ اور نئی خبریں کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ جا رہے تھے ٹرکی جا رہے تھے فوٹو شوٹ کرانے. میں حیران ہوں کہ فوٹو شوٹ کرانے اس موقع پہ, جب کہ کس قدر وہاں کے حالات کیا ہیں, تو آپ کیسے جا سکتے ہیں, آپ کسی کے مہمان کیسے بنتے ہیں. یہ سیم ہوا تھا یہ پہلے نواز شریف صاحب کے دور میں, کہ انہوں نے بھی کہا تھا, اور وہاں کے جو ایمبیسڈر تھے, انہوں نے وہاں پاکستان کے جو ایمبیسڈر تھے انہوں نے روکا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ابھی نہیں آئے. پھر وہ کچھ عرصے بعد گئے تھے, اور وہاں کیوں گئے تھے, وہاں کباب کھانے گئے تھے. وہ ایک خاص قسم کے کباب تھے, وہ پورا ایک قصہ ہے, وہ پوری ایک انہوں نے ڈیٹیل بتائی تھی کہ وہ کباب کھانے, انہوں نے خاص طور پہ کہا تھا کہ وہاں کے صرف کباب کھانے ہیں, تو وہاں کا پورا انہوں نے ایک دورہ کیا تھا. تو جناب یہ کباب کھانے وہاں چلے جاتے ہیں, لیکن غریب کے لیے جو ہے نا, غریب کے پروگرام بند, غریب نہ پڑھے نہ صحت حاصل کرے, غریب مر جائے, پتہ نہیں کس بات کا بدلہ لے رہے ہیں. شاید اس بات کا کہ جو عمران خان کو سپورٹ کریں, اور یہی بات جو انہوں نے منع کر دیا عمران خان آنے سے, پرائم منسٹر کو. اگر یہی بات, 1 منٹ کے لیے آپ سوچیں, یہی بات عمران خان کے دور میں ہوئی ہوتی, عمران خان کو یو اے کا جو ہے صدر وہ آ رہے ہیں, پرائم منسٹر وہ آ رہے ہیں, وہ آنا آتے,
اور اسی طرح جھنڈی کرا دیتے، یا پھر اس طرح منع کیا جاتا جیسے بلاول اور ان کو منع کیا گیا فوٹو شوٹ کرانے سے، تو پورا میڈیا اس وقت چھلانگے مارا ہوتا. سب سے پہلے تو غریدہ فاروقی کا آتا، شرمندگی پاکستان کے لیے، پاکستان کو شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے. مجھے یاد ہے کہ خان صاحب یہ جنیوا میں جب آئے ہیں، جنیوا سے تو چھلانگے مارتے مارتے آئے ہیں. وہ پیسے ابھی کوئی نہیں آئے ان کے پاس، کوئی پیسہ نہیں ہے، لیکن کس طرح چھلانگے مارتے مارتے آئے کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ آ گیا. تو وہ پیسہ جو جب عمران خان کے دور میں جب پیسہ مانگا جاتا تھا تو کشکول بھکاری دیکھے پیسے مانگ رہا ہے، ڈرائیو کر رہا ہے گاڑی، ڈرائیور، تو یہ باتیں کی جاتی تھی. یار تم کیا لوگ ہو، تم کیا خان کو بائیڈن نے فون نہیں کیا تھا، ہاں جی فون نہیں آ رہا، عمران خان فون کا انتظار کر رہا ہے، فون نہیں ہو رہا، یہ نہیں ہو رہا. ان لوگوں نے اتنے ٹھٹھے لگائے، اب ٹھٹھے لگائے اور بیٹھے ہیں، ان کو تو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن جو عوام جو ان کی باتوں میں آ کے وہاں جی عمران خان صاحب کے بارے میں باتیں کرتی تھی، ان کو صحیح پتا گیا ہے کہ جناب یہ کہ کون کیا کرتا ہے، کون جو ہے صرف جگدے مارنے آیا، فوٹو شوٹ کرانے آیا، اور کون اس ملک کا بھلا چاہنے آیا. تو